بتائیں نا ایمانداری سے، اللہ نے جو قرآن میں کہا سنسیمو علی الخرطوم، میرے حبیب جو آپ کا گستاخ ہوگا سور کی تھوتنی والا ہے، او دا منہ ہی سور والا ہے، دسو جڑا سور دے نال کھڑا ہوئے گا او کون ہے؟ او بھی تے سور دے منہ والا ہے نا، دسو جڑا شہباز شریف دے نال کھڑا ہے او کون ہے؟ دسو جڑا عمران خان لانتی دے نال کھڑا ہے او کون ہے؟ اے تسی خود کہہ رہے ہو، پھر کہندے ہو جی اے لبیک والے کہنے کہنے جی لبیک، اے ایک جتھا بنے ہویا ہے جیڑا انہاں نال کھلووے اونوں مسلمان سمجھ دین، جیڑا انہاں نال نہ کھلووے اونوں کافر کہنے، یہ کسی کو اپنے ساتھ ملاتے ہی نہیں ہیں، یہ بڑے جی تشدد والے ہیں جی شدت پسند ہیں۔ میں کہا بھائی ساڈا تعارف رب نے ویسے قرآن وچ کرایا، تیرے قرآن دی لوڑ نہیں، ہاں رب نے سانو کیا ہویا محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار، میرے حبیب جو آپ کے ساتھ ہیں وہ کافروں کے لیے شدت پسند ہیں اور اپنوں کے لیے نرم ہیں، ہم اپنوں کے لیے نرم ہیں۔ بتائیں 70% پاکستان ڈوبا، کون زیادہ کام آیا؟ لبیک والے ہی تو آئے، جہاں مرضی ہم نے دیکھا، سندھ جاؤ، بلوچستان جاؤ، کے پی کے جاؤ، جہاں سیلاب زدگان تھے وہاں لبیک والے بھی موجود تھے۔ کہتے ہیں یہ لبیک والے اپنے بندے کے علاوہ کسی کو مسلمان نہیں سمجھتے۔ دسو جی شیطان رشدی، اور شیطان رشدی اس کو غازی ہادی ماتر نے 12 خنجر مارے۔ او غازی ہادی ماتر لبیک والے ہیں دسی اسی تو دے نال جی، غازی عبداللہ شی شان جس نے فرانس کے گستاخ ٹیچر تھا گستاخی کی اس نے سر اتار دیا، جو بتاؤ نا غازی عبداللہ شی شان لبیک والے نہیں سی، اسی انہوں بھی مندے ہیں۔ بتاؤ نا غازی تنویر احمد قادری، ہم تو ان کے ساتھ ہیں، ہم ان کو مانتے ہیں، ہماری تو ساری غاز جو جو حضور کی عزت پر پیرا دے وہ آپ میں سے بھی کوئی ہو چاہے نہ بھی ہوئے لبیک دا، لیکن چاہ دی پیالی ہوتے بھی کرنا لے سانو گلنا نہ کرنا۔ لبائی یا رسول اللہ، لبائی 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 یا رسول اللہ۔